صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. فرماتے ہیں اعلی حضرات، تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا. یا رسول اللہ تو ہے، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ کلام اعلی حضرت میں آپ تک پیش کرتا ہوں، سماعت کریں. سننا ہے آپ لوگوں کو، ہے نا؟ ایک منٹ تو دونوں ہاتھوں اٹھا کے بولو سبحان اللہ. اگر میری آواز کرسی تک پہنچتی ہوگی تو وہ بھی ایک منٹ تو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. پہنچ رہی ہے اظہر بھائی، اظہر بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اے اعلی حضرت کا کلام ہے، کلام پیش کرتے ہیں، دیکھیں دیکھیں. سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، ہے نا ہے نا. اب میں یہ چاہوں گا میرے خیال سے جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہاں سبھی کو یہ کلام یاد ہوگا میرے خیال سے. مزہ تو تب آئے گا ساتھ میں بھی پڑھ لیا جائے، کیونکہ کسی کے باپ کی تعریف نہیں رسول پاک کی تعریف ہو رہی ہے، ہے نا. تو ضروری نہیں کہ میں ہی اکیلے کروں، آپ بھی کر سکتے ہو. میں بھی ثواب کما رہا ہوں، پڑھ کر آپ بھی پڑھ کر ثواب کما لے، ہے نا. پڑھ لیں سب سے اتنے لوگ ہیں، سارے لوگ مل کر پڑھ لیں، مزہ آئے گا، سب مزہ آ جائے گا، اچھا لگ رہا ہے. سب سے اعلیٰ بابا میرے کرسی والے بھائی، کرسی کے لیے جھگڑا ہو رہا ہے، اس سے جھگڑا مت کریں، آپ نزول کی یاد میں پڑھ لیں سب سے اعلیٰ بابا سب سے سب سے جیسے او چاہا
अच्छा लग रहा है, पक्का अच्छा लग रहा है, माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। अजहर भाई अच्छा है ना, अच्छा समझिए जिसे उस अच्छे से अच्छा غمزدوں کو رضا مستدی جے کے ہے، مقتم اعلی حضرت فرماتے ہیں ہائے غمزدوں کو رضا مستدی جے کے ہے، مقتے کا تو استقبال، نعرہ تکبیر سے کلیں اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھ رہے ہیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرص مقدس، شہید اعظم کانفرنس، فیضان شہداء کربلا، فیضان اولیاء اکرام، کلام اعلیٰ حضرت، کلام اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سو سا سا سا
से سبحان اللہ